तो कहानी शुरू होती है एक ऐसी ग्राउंड रियलिटी से जो हम सब जानते हैं। सोर्स के मुताबिक, और ये फैक्ट सच में हैरान कुन है, कि कोविड-19 की वबा के बाद से आलमी सतह पर डिप्रेशन और जहनी दबाव की शरह में 2 गुना से भी ज्यादा इजाफा हो चुका है। ये कोई छोटी बात नहीं है, ये अब एक इंतहाई संगीन और खतरनाक नफ्सियाती मसला बन चुका है। अब जरा इस मसले की जड़ों को देखते हैं। ये इजाफा अचानक थोड़ी हुआ है। तहकीक इसे एक कई सरों वाले अफरीत यानी एक मल्टी हेडेड मॉन्स्टर से तशबीह देती है। महंगाई, गुर्बत, मुसलसल चलने वाली बीमारी और मुस्तकबिल की टेंशन, ये सब मिलकर एक ऐसी मुसीबत बन गए हैं जिसका मुकाबला एक आम इंसान को रोजाना की बुनियाद पर करना पड़ता है। सच पूछें तो ये किसी जंग से कम नहीं। राइट, अब आते हैं इसके हल की तरफ। हमारे पास रिवायती ऑप्शंस क्या हैं? एक तरफ तिब्बी माहिरीन हैं जो सेडेटिव्स देते हैं ताकि जहन वक्ती तौर पर सुन हो जाए और दर्द महसूस ना हो। दूसरी तरफ नफ्सियात है जो कहती है कि बस मुस्बत सोच अपना लो और कामयाब होने की किताबें पढ़ लो। लेकिन सोर्स यहाँ एक बड़ा सवाल उठाता है, क्या सिर्फ दवा खाने या सोच बदल लेने से ये बड़े बड़े मसाइल मुस्तकिल तौर पर हल हो जाते हैं? चलिए थोड़ा तारीख के झरोकों में चलते हैं। 18वीं सदी के एक अमेरिकी घड़ी साज फिनियस क्विम्बी की मिसाल ले लीजिए। जब उन्हें टीबी जैसी जानलेवा बीमारी हुई तो उन्होंने एक अजीब चीज नोट की। उन्होंने देखा कि जो काम उन्हें खुशी देते थे उन्हें करने से उनका दर्द कुछ देर के लिए बिल्कुल गायब हो जाता था। यहाँ से माइंड और बॉडी के कनेक्शन की इस थ्योरी ने जन्म लिया कि अगर जहन खुश है तो जिस्म खुद ब खुद ठीक होने लगता है। और यही वो नुक्ता था जिसने कानून कशिश यानी लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बुनियाद रखी। तहकीक इस कॉन्सेप्ट को बड़ी खूबसूरती से एक्सप्लेन करती है। इसके मुताबिक इंसानी सोच कोई हवा में तीर नहीं है, बल्कि एक प्रॉपर एनर्जी की तरह काम करती है। जैसे एक मैग्नेटिस लोहे को खींचता है, बिल्कुल वैसे ही इंसान की मुस्बत और मजबूत सोच अपने जैसी अच्छी हकीकत और बेहतरीन तजुर्बात को उसकी जिंदगी में खींचती है ना दिलचस्प? इस माइंड एनर्जी को मजीद गहराई में समझने के लिए मुहक्किकीन ने सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि पूरी दुनिया की तारीख छान मारी। उन्होंने कदीम यूनानियों, मिस्रियों, रोमन फलसफों, चीनी सहीफों और वैदिक लिटरेचर को जमा किया। इन सब का मुताला करने का सिर्फ एक मकसद था, इन सब मुख्तलिफ तहजीबों के दरमियान कोई एक कॉमन ट्रूथ, कोई एक मुश्तरका हकीकत ढूंढना। और जानते हैं सबका नतीजा क्या निकला? इंतहाई हैरत अंगेज। इन तमाम कदीम फलसफों का निचोड़ ये था कि इस कायनात में एक लामहदूद यूनिवर्सल एनर्जी मौजूद है, एक ऐसी ताकत जिसका कोई एंड नहीं। और दावा ये है कि अगर किसी तरह इस आफाकी तवानाई के साथ फ्रीक्वेंसी मैच कर ली जाए, यानी हम आहंगी पैदा कर ली जाए, तो ये हमारी हर मुश्किल, हर परेशानी का हल निकाल सकती है। यही इस पूरी तहकीक की बुनियाद है। अब यहाँ तक तो सब अच्छा लग रहा है, लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल हमारे सामने खड़ा होता है। हम आम इंसान इस इनविजिबल और लामहदूद ताकत के साथ प्रैक्टिकली कैसे कनेक्ट हो, यानी अमली तौर पर कोई शख्स इस यूनिवर्सल एनर्जी से जुड़कर अपनी परेशानियों का हल कैसे निकाल सकता है? इसका प्रैक्टिकल जवाब हमें पुरानी किताबों को पढ़ने के एक मखसूस तरीके में मिलता है। 16वीं सदी के एक यहूदी आलिम आइजैक लूरिया का फॉर्मूला इसकी बेहतरीन मिसाल है। उन्होंने मुकद्दस किताबों को समझने के 4 लेवल बताए। पेशेंट यानी जाहिरी मतलब, रमज यानी इशारा, द्राश यानी इसमें छुपा अखलाकी सबक, और सबसे एंड में सोद यानी छुपा हुआ सबसे बड़ा राज। मतलब किसी भी इबारत को ऊपर से नहीं पढ़ना, इसकी तह में उतरना है। जब सोर्स इस लेयर्ड रीडिंग के निजाम को कुरान पर अप्लाई करता है तो चीजें वाकई बहुत गहराई में चली जाती हैं। मिसाल के तौर पर सूरत अल तौबा को देखिए। इसमें बताया गया है कि एक ही आयत कुछ लोगों के ईमान और सुकून में इजाफा कर देती है, जबकि वही आयत बेयकीन लोगों की उलझन को मजीद बढ़ा देती है। ये इस बात का पुख्ता सबूत है कि आसमानी किताबों में एक ही वक्त में मुख्तलिफ लेयर्स या तहें काम कर रही होती हैं। चलिए इसको मजीद सिंप्लीफाई करते हैं। सूरत नज्म की मिसाल लेते हैं। उसकी पहली जाहिरी तह बताती है कि इंसान को अपनी कोशिश का अजर मिलता है, सिंपल। दूसरी तह में इमाम शाफी जैसे मुफस्सिरीन ने इससे फिक़ही मसाइल सुलझाए। लेकिन जो इसकी तीसरी और छुपी हुई तह है वो डायरेक्ट लॉ ऑफ अट्रैक्शन से मैच करती है।
وہ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی کانشیس ہو کے اپنی سوچ کو مثبت بنائے تو آنے والی حقیقت خود بخود اس بہتر سوچ کو کشش کر لے گی۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ سورس کے مطابق اس سے اگلی آیات میں ہیومن سائیکالوجی کے مسائل کا پورا ایک سیکوینس وائز حل موجود ہے۔ دکھ ہے تو وہی ہنساتا اور رلاتا ہے، زندگی کی فکر ہے تو وہی موت اور زندگی دیتا ہے، اکیلا پن ہے تو اس نے جوڑے بنائے، اور اگر غربت کی ٹینشن ہے تو وہی دولت اور امیری عطا کرتا ہے۔ یہ بس الفاظ نہیں بلکہ ذہنی راحت کا ایک مکمل سٹیپ بائی سٹیپ پیکج ہے۔ لیکن ٹھہریے، اس یونیورسل پاور کو ایکسیس کرنے کی ایک بہت بڑی شرط ہے۔ سورس اس بات پر پوری طاقت سے زور دیتا ہے کہ اگر اس طاقت سے کچھ مانگا جا رہا ہو تو اس میں شک کی 1% گنجائش بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر ہچکچاہٹ ہے تو کام نہیں بنے گا۔ مانگتے وقت یقین ایسا ہونا چاہیے جیسے جو چیز مانگی جا رہی ہے وہ پہلے ہی مل چکی ہے۔ اور انٹرسٹنگلی یہ کانسیپٹ کسی ایک کتاب تک محدود نہیں ہے۔ سورس اسے بائبل کی بک آف مارک سے لنک کرتا ہے، جہاں کلیئرلی لکھا ہے، جو کچھ تم دعا میں مانگو یہ یقین رکھو کہ وہ تمہیں مل گیا ہے اور وہ تمہارا ہی ہوگا۔ کتنی حیرت کی بات ہے! یہ کامل یقین رکھنا دراصل ایک گلوبلی ریکگنائزڈ روحانی قانون ہے۔ اوکے، تو اب اس ایکسپلینر میں ایک زبردست ٹوسٹ آتا ہے۔ لا آف اٹریکشن نے ہمیں بتایا کہ کوئی یونیورسل انرجی ہے جو مدد کر سکتی ہے، لیکن یہاں سب سے بڑا راز کھلنا باقی ہے۔ یہ مسٹیریس یونیورسل انرجی آخر ہے کیا؟ اس کی اصل آئیڈینٹی، اس کی اصل شناخت کیا ہے؟ اس سوال کا جواب تلاش کرنے کے لیے دوبارہ سورۃ النجم کی انہی آیات کی طرف چلتے ہیں جہاں متن میں ایک اچانک اور حیران کن تبدیلی آتی ہے۔ زندگی، موت اور دولت کی بات ہوتے ہوتے اچانک ایک عجیب سا جملہ آتا ہے، اور یہ کہ وہی شاریہ یعنی سیریس ستارے کا رب ہے۔ اچانک سے آسمان کے ستارے کا ذکر، یہ اچانک شفٹ واقعی بہت غور طلب ہے۔ اس ستارے کے اچانک ذکر کو سمجھنے کے لیے تھوڑا ریوائنڈ کرنا پڑے گا۔ تقریباً 4000 سال پیچھے شیاری یا سیریس آسمان کا سب سے چمکدار ستارہ ہے۔ قدیم مصر میں اسے انوبس کے روپ میں پوجا جاتا تھا۔ قدیم ہندوستان میں شیو، نورس مائتھولوجی میں لوکی، یا تک کہ میڈائیول یورپ میں جادو ٹونے کی رسموں میں بھی اسی ستارے کا اثر و رسوخ تھا۔ تاریخ کی ہر بڑی تہذیب اس کے سحر میں مبتلا تھی۔ تو آخر چکر کیا تھا؟ اس تحقیق نے جو چھپا ہوا راز نکالا وہ یہ تھا کہ ہمارے آباء و اجداد کے لیے یہ ستارہ اکیلے کوئی عام ستارہ نہیں تھا۔ یہ دراصل پوری کائنات کی اور اس الٹیمیٹ یونیورسل پاور کی ایک علامت یا سمبل کے طور پر استعمال ہوتا تھا۔ وہ بیسکلی یونیورس کی اس عظیم طاقت کی پوجا کر رہے تھے اس ستارے کی شکل میں۔ اب سورس اس سب کو کیسے کنیکٹ کرتا ہے؟ دیکھیے، سیریز کے رب کا پوائنٹ یہ بتاتا ہے کہ پاور اس ستارے میں نہیں بلکہ اسے بنانے والے میں ہے۔ یہ وہی مونوتھیزم یعنی توحید کا مشترکہ پیغام ہے جو تاریخ میں ہر دور میں دیا گیا۔ یہ وہی پیغام ہے جو حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت داؤد اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور اسی اسپرچول کنٹینیوٹی کو سورس ہائی لائٹ کرتا ہے۔ چاہے تورات کی عبارت پڑھ لیں جہاں لکھا ہے ہمارا رب خدا ایک ہے، یا اسلام کا بنیادی کلمہ دیکھ لیں نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، دونوں کا اشارہ ایک ہی الٹیمیٹ ریالٹی کی طرف ہے۔ تو پروف یہ ہوا کہ لا آف اٹریکشن کی جس یونیورسل انرجی کو ڈھونڈا جا رہا تھا وہ کوئی فزیکل فورس نہیں بلکہ توحید یعنی ایک خدا کی ذات ہے۔ ایکسلنٹ، شناخت تو ہو گئی، لیکن فائنل پریکٹیکل سوال اب بھی وہی ہے۔ اگر کوئی پریشان ہے، ڈپریسڈ ہے، تو وہ ان قدیم کتابوں کو یوز کرتے ہوئے اس ایک خدا کی پاور کے آگے اپنے آپ کو پریکٹیکلی سرنڈر کیسے کرے؟ اس ڈپریشن کا فائنل اور عملی سلوشن کیا ہے؟ سورس اس کا جو حتمی حل پیش کرتا ہے وہ ایک کنفیشن فریم ورک یا اعتراف کا ایک مخصوص ڈھانچہ ہے۔ یہ ایک پروسیس ہے جہاں انسان اپنی ایگو یا انا کو زیرو پر لے آتا ہے۔ اس میں 4 سٹیپس ہیں۔ پہلا، خالق کو تسلیم کرنا۔ دوسرا، اپنی انسانی کمزوریوں کو کھل کر ماننا۔ تیسری چیز، ان نعمتوں کو پہچاننا جو انسان کے پاس موجود ہیں۔ اور آخر میں حتمی طور پر معافی طلب کرنا۔ اور اس فریم ورک کا بالکل ایگزیکٹ پریکٹیکل ٹول ہمیں سید الاستغفار کے روپ میں ملتا ہے، جس کے الفاظ کچھ اس طرح ہیں: اے اللہ، تو میرا رب ہے، میں اپنے گناہوں اور تیری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں، مجھے معاف کر دے۔
سورس اسے بالکل غیر جانبدار ہو کر ایک ایسی زبردست اسپریچول ٹیکنیک کے طور پر پیش کرتا ہے جو انسان کے اندر سے انا اور ٹینشن کو نکال کر اسے مکمل ذہنی سکون دے سکتی ہے۔ تو اس سفر کے آخر میں سوچنے کے لیے ایک بہت ہی پاورفل سوال بچتا ہے، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ اس جدید دور کی مینٹل اینگزائٹی اور دباؤ کا حتمی اور ڈیفینیٹو علاج انسانی تاریخ کی اس سب سے قدیم روحانی ٹیکنیک یعنی سرنڈر کرنے میں ہی چھپا ہو؟ ان تہ در تہ آسمانی کتابوں نے واقعی آج کے ماڈرن مائنڈ کا ایک نیا اور گہرا سولوشن پیش کیا ہے۔ کیا آج کا انسان اس یونیورسل انرجی کے آگے سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہے؟ ضرور سوچئے گا۔